دوست ملکوں اور عالمی ڈونرز کی جانب سے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تعاون جاری ہے۔ USA نے سیلاب متاثرین کے لیے $2 کروڑ کی اضافی امداد کا اعلان کیا ہے۔ امریکہ مجموعی طور پر $5 کروڑ دے گا۔ اس بارے میں رپورٹ کریں گے رانا افتخار احمد۔ امریکہ کے عالمی ترقی کے ادارے USAID کی ایڈمنسٹریٹر سمنتھا پاور نے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کے ہمراہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں سیلاب کی صورت میں آنے والی آفت موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شدید بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا ابتدائی تخمینہ $12 ارب سے زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرین کے لیے امریکہ مجموعی طور پر $5 کروڑ دے گا۔ انہوں نے عالمی ڈونرز اور دوسرے ملکوں سے بھی اپیل کی کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ I visited with survivors and displaced Pakistanis in the town of Dadu and there heard stories of roads and bridges wiped out in an instant, families grabbing only what they could carry as they fled the rising waters, a desire by families to return home to what was left of their homes as soon as possible. Our assistance is saving lives and reducing suffering among the most vulnerable affected communities in Pakistan. We're doing what friends and partners do, supporting each other when we need it most. امریکی فوج نے USAID کی معاونت سے پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے ہنگامی امداد کی فضائی ترسیل کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ سیلاب زدگان میں $22 لاکھ مالیت کے خیمے، کھانا تیار کرنے کا سامان اور دوسری چیزیں تقسیم کی جائیں گی۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔